کہ شیطان کے شر سے بچنے کے لیے اور اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ والوں کا قرب حاصل کرو. جب تم اللہ والوں کے قرب میں آ جاؤ گے تو اللہ کا قرب بھی حاصل ہوگا اور شیطان بھی حملہ نہیں کر سکے گا. جہاں تک وظیفے کا تعلق ہے, جب بھی یاد آئے پڑھا کرو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. ویسے ہر نماز کے بعد اگر 7 دفعہ پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ تو آدمی الحمدللہ بد نظری سے بچ جاتا ہے.